ये क्या शायर मारूफ चिगीन सुख शायर पर शायद अकबाल तो नहीं होगा हाफिज शेर चितोशिद अफसोस की उम्र पे अगयार दवीदीम एक काश उम्र चिक या चिकी पीछे छेन दुख स्पिन सुना था अफसोस की उम्र पे जरम पीछे उसके पीछे पे अगयार दवीदीम अगयार गैर जमे गैर कि از यार بماندیم و به مقصد نرسیدیم مقصدی که میخواد چسبونه यार ना तकरीर लू चस्पू बहुत बड़ा नुकसान है मकसद के मतलब चस्पना गखन लग न चस्पू आज यार भी मान गखन पुलग न चाओ मकसद के मतलब चाओ ची का छात सुने जरबना यारी उम्र पू गैर कुनी पीछे सिंदुक पच देखो गैर जो मैंने यारी जिंदगी मुख्तसर दी जिंदगी चिकने खेरे मन बैनुल अवामी इस पर एक दुख दे दिया अफसोस की उम्र पे अगयार दवीदी जो मलसा चा हसास जगह चा मौजू चा नुक टॉपिक चाहिए तो नहीं दिखे नोट बस तो जैसे ना बच्चे में दे यार तोस दिरिंग ने यारी दिना सिलन लदिया नुक दी तवज्जो पुछा चुक पंगाता अंगयान दुखी ईरान सो दूर दराज इन में पी ज़माने कदीमियां लफ्ज़ ईरान पुदांग सगात सोरे में दुख तुक दिरिंग ने ईरान जो बस लाखिल पिका सऊदी लाखिल पिका अमेरिका लाखिल पिका इस्राइल लाखिल पिका कुल दुनिया जो बस क्यों स्नातो का हादिसे चना फितोक सुपर में लहज़ियानो लहज़ा चियानो अमेरिकियानो दरे जो सोच जरे जो बस मोबाइल के माने होशियार बस माना जन्नियानो पासबान जो सकुल तो खाने चौक जो बल्ताना चीक बार जो बल्ताना या अमेरिका लाती ने अंधी हादिसों सोचो ईरान दी हादिसों सोचो दुनिया ये फलानी दे कोने के दी हादिसों सोचो जिन गतां दे ले तुम्हें दी इम्कानात जदीद व टेक्नोलॉजीज ngati la information ngati la lep चुप चुप इतो जक्षिक न तन्हा साइंस दलों चुप से सिपीट पर ngati सोच ना ख्याल ना फिक्र ना ngati ज़मान पॉइंट ngata सिपीट मोबाइल से सिपीट में मोबाइल पर नंबर पे दिप्शुन साम से सिपीट हैं लोग दे अपोचो चिला अपोचा वो हकीला काल बाशेस पर मैंने सोचा मैं फंक्शन साथ ज़रूर बना मिशेस पर तो चिया नहीं ज़रूर बना मोबाइल पर क्या अपने उसे अपोचो पर दूर ना उसे नहीं दारे दिप्शुन मोबाइल पर सकते हैं दे पबजी सुसुर से तो आगे ज़रूर ये लगता भी जो अपोचो पबजी से ना शिवा पबजी चीनो ना जैसे कितना पबजी से बच्ची ने बता रहा हूँ ते तरीका सा बटन सा ऐप सा फाइल सा गाँव में पता हूँ चिंदे पता है तुम्हें दरे मोबाइल या नुकसान से गेम दो मोबाइल पुचे हुनरीना या यारां स्टूल में शस्खन पे हुनरीन दे बिचारों मोबाइल पुचो से कोई साम से खर्चा सोच से दुख तो कोई साम से दे मगज़ लड़ाई बस कोशिश बस दे दसगाह पुचो यारां मना 10-15 मिनट ने दे मोबाइल पे क्या कवर चचा देखो कितना स्पीड है कितना तेज है दान दिरिंग यारज़िया दिरिंग दिया नु आयतुल्लाह इब्राहिम रईसी ज़िंदगी का वधिक ने क्यों से गुंडे सोमी दी हादिसों चिपे आम ते नुंगा था हादिसों चिपे आम चितां ये अंता चिपे आम चितां यानी चिपे आम चियों दी पेयाम पु दियोंस की दी फारत पु चीन जुगज़र खान पु मजबूर नाता मैदान है उसे दी के मातम बारोस यूँ ने उसे मानवियत पु देते जो माध्यत स्पीड होती है चम सी दी माध्यत पुस फ़ायदा तेनो दी मोबाइल पुस दाराम दिरिंग दुनिया या अच्छा ये पी दी इल्मी पेशरफ पुस दिरिंग खुद मर्ज ईरान खुरी नंगोज़ ला यत्खनी दानिशमन न मुहक्किकीन कुन्ना गन ईरान दियां चौक से चौक जिलात चीज़ों दिसो कहाँ पते ईरान पते आ गाम चिके चुका और फलान दे जगह ना फातिहा जगज़र बना दियोंगे ना यारी कमाल है ना और इल्म न टेक्नोलॉजी कमाल है पहला और इल्म न टेक्नोलॉजी कमाल है मलसा का चे इल्म टेक्नोलॉजी ये तना का तो दियो चोक्स बरगुजार चिक जलसे इशारा इरादा चिक मोहब्बत चिक कुरान जर चिक मसों जर ना और दे मुश्किल पुकार होते हैं चो नतियाँ दिफारत पे होंगे
چند فرد بچه تکنولوژیست نیون سده टेक्नोलॉजीज ना यो से पना दी फरत पुज नोरा इस्तेमाल बचिन गोनिया इस्तेमाल बचिन जर पर ngati का मुनहसिल कोई तकसीर में दे मोबाइल तकसीर में टेक्नोलॉजी तकसीर में इल्मी तकसीर में पेशरफ्त तकसीर में नि तकसीर पुची नजर बना ngati दिउ चिबा से इस्तेमाल बचिन ngati दिउ चिबा से इजहार मोहब्बत बचिन ईरान यानो या मना कुल दुनिया यंग नशिंगात मालूमात चिका तकरीबन आज तक कोई 6-7 नफर प्रेसिडेंट दुनियाई हवाई हादिसे नो दुनिया तक संखनिस देना मुल्क ना ममलकत पर फकत जात से वो आती सिस्टम पे नो खिलाल चाहिए चमेना जैसे यूली प्रेसिडेंट चिल्ला नशाना कोई अंडर सिस्टम है नो प्रॉब्लम है और कोई चीक कोई खास यार यावर चीक इसको तस्लीत चीक अस्सलाम वालेकुम जैसे अमोत पर तबीइन हादिसा छायत पिचिशिन लेकिन दे पुष्टे पर्दा चीशियत पिंदु मिशायत पिचिशिन छे दुचिन दिन मिशायत पिचिशिन दे युल यंग ममलकत चिगानो ngata mana chana chan rabte bet pe koi nafa koi nuksan koi tarqi ki ngata na chi rabte मुल्क लेवल कयत ना कोई तिजारती राबिते गंजिन या खुंती सियासी इर्तिबातात चोजिन दी गति दी सुने दे दारुल कुरान सुनना निज़ाम मुक़द्दस जमहूरियत इस्लामी ईरान सियासी लुक्सान जरना रब्ते में जोग्राफी लुक्सान रब्ते में निच्ची सोचने लगाता हूँ दिक्कत दी मजलिस वो दूसरे रूहानी क्यों चाहिए दूसरे इंतज़ाम बच्चे दूसरे बोमन क्यों चाहिए वो दूसरी ngati culture pu ngati farhan pu ngati mazhab pu ngati din pu odo çok yu'minune bil gayb çiket tu hatama şut pemedde dün el gaybi takat çıkna iman çıkna gaybi irtibatat çıkıyorsun zahiri reisi cumhuriyet ne olsun İrani ne olsun Yuni चीज होसन दिरे दुनिया छिमत चा दुनिया एक तहलील बचा और दुनिया दी का तवज्जो छ दु गामा गाना ची होसन जरना दुंगन एरी ओदे मजहबी दरून यन पे दिल लाल जौहर गोहर कोइन ये मजहब चिगनो ज़ाहिरी इर्तिबातात चिना इजहार हमदर्दी के चिन लेकिन न एरी कल्ब यान कल्ब क्या हदीस इमाम ज़ैनुल आबिदीन फी अक़ब मक्का के यंतादे चना दारे इंशाल्लाह लेप तुक दे चना मैं सोन लेप में दे चना सितुस में खाने काबी इरी दे गिर गंगा दे संगला पर्दवा सेट तप खाने काबा स्किल पियानो नांग पुचा जुबा से वजला चना तप नबरक जुबा सफा न मरवा या न बाता सोबरा दुन गमा दे न जुबा से इमाम शक्पा का दिके तवाफ बसना आका मलसा चिका दुक्स खुरी खास खास अफराद का तने ظاهرا ده وقت بادشاہ یا منصور دوانی کے دکتو گیا بنی امیہ پونی گنگما مسلمان پیغمبر جگی کے خلیفۃ المسلمین زرمدے کو مکہ یوں سے پنسو چون سے کو ایک سو سے کوشش بس طواف باید پہ فرض مش جگہ من متاس چه زمین گاما کنتی اعتقاد کا طواف بنیاد استسلام حجر الاسود کا افراد پا اکفراد پا دیگه نا دیگه کنی ए यार यावर सिगिस बाग चिताजस ने जो खलीफा सो से जगह मन मतलब मिसलिस रूहा जुब बेदी तो मन दशवार देना ए इमाम इरगा खान पुज इमाम सज्जाद नजरनो दोंगा ता तवाफ छे यसको ए ngale आके सो से दुख सुगे डोक चिकल तब चिके दे तब पे सफा मरवा तब चिके दुख तुक पे दे तना ब्रक ना गरागरो درسی منا امکانات نه فسیلیتیز نه دیسی شخصیت کم بوده تناسی قابل مقایسه و متصوری هم یوم چیز دیگر اسپرا دیگر بی مقصد این من دیگر امام فیق پو یک تواف چه خانه خجر الاسود که چه تواف چهار مین لا واسه سه سوار سودر سه امام جگت اندگلو دیگر سه امام من آرام نبود حجر الاسود که باسه بندگلو دیگر امام نه یم بگیم با یک انکمونه آکای خلیفه استین ودیشی ना खलीफा तो सदरे सुपंगा ना तवाफ बे जगह ना इस्तिस्लाम बोसा ना हजरुल अस्वद का अमल है जुजमीन गामा रूब क्यों दीमी लेबनमीन गामा इधर छेनो ख्वालाम तंगनो ख्वासे सुन दे बना दियो ज़ैनुल आबिदीन फियपोइन अली इब्न हुसैन चीन दी रमज़ चीन हनदियां चां देने में ना खलीफाइन मिनिज़मा लम तानुपा
خود سلام تنو خلاصه دنه که گفتگو سانده که نه امام سجاد ندی باریم گفتگو چانه نیچور پنگال دیزر بی مقصدین کسل بیوندو کندی حکومت پو گیلی کهیم گیل نتیس کتی که چیه ضربت کلاغی کا یادی بودی کا نچی حکومت پو دیلی کهیم سنی کا نیسنی کا حکومت پنه دیرینگ نه یری انقلاب ایرانی ٹھیک بس مطالعه کن توجه یاد کن زمان نا آگاهی یاد کن تاریخ نا آگاهی یاد کن رجال الدین نا آگاهی یاد کن و ائمه نا آگاهی یاد کن لا مسئله دی که نظام مقدس جمهوری اسلامی ایرانی مخلص مسئولین نا رهبر نا امام راحل نا و دی نظام پوز و دی انسان پیس نیم دی که حکومت بسه هود سنین حکومت پنه کویان مرز نا سیاست نا پاکستان نا هندوستان نا امریکا دو ششمن گار سنین یاد کن لا سنین دی دل پو سالم یاد کن لا دی فکر پو سالم یاد کن لا دی عقل پو سالم یاد کن لا دی حکومت پوز او دی طاقت پوز او دی ایمان پوز او دی سیستم پوز جذب بس کنو سنگاتا دویلیا نتیس نیم پیگه دی نظام پس حکومت بسد بنا دیرین آقای ابراهیم رئیسی فیق پتو رئیسی همگز نازد یا علماء امام خمینی تو مجتهد منم هست پینا رهبر معظم تو مجاهد نا مفسر نا بیان بکن منم هست پینا امام علی فیق پی کسل چک یو دیجا خشنگای انتی خدمت لعرض بس پین توبا لمن اخلص لله عمله گسکت دکشک دسو چک پوی که کی کوئی عمل پو خالص خدای فیدک تو توبا لمن اخلص لله عمله و علمه کوئی علم پو خدای فرس خالص دک تو و حبه و بغضه و اخذه و ترکه و کلامه و صمته صمت چیه ضربت چوب چد دک پر گوسه کا چوب چد دک چا خدای فیا زر سمی زر زگامی کا زر میزر پگاما میزر چا خدا زر زر سے کا زر خدا مزر زر سے کا سپرتا ہونا کا تو للہی تو چوب چد دکنا للہی دو گالا شک لغتا جنہ کا تو اخذہ للہی و ترکہ للہی چک چک نہ بغض نہ عداوت بچنا للہی حب و محبت و مودت بچنا للہیہ علم سلچنا للہیہ عمل بچنا للہیہ دل للہیہ کن می کا خدای بشارت دکشک خدای شتی عزیز انسوک علم پلا عمل پلا زرچس پلا بچس پلا چکچت دکچس پلا خدا وند عالمی نظر نہ قبول کرتے نہ برکت دو چینسو نی اودے صفات پی دنیم کا تو میدان ہونا میدان نظر بنا انتل توز دے پیغمبر یہ حدیث کی حدیث پہ بارہا غتی علماء و بزرگان کلنا چھرنیت حدیث پہ معروف ہیں علماء امتی کالنجوم فی السماء زر روایت چی پیغمبر اشتانا دول شارحین کنی شرح تینو چیز رینی علماء نفنا مسکرمت سو زندر نی امتی علماء امتی کالنجوم فی السماء دی چیز رین نجوم سکرما نمی که پسکرمه نه یرنگ آگاهی met سنده وادی انگتا met سنگتا واسنام اسکرمه قدر من یاد می دشنام اسکرمه قدر پسوه یاد تیک باتی دوش سوه یاد چین ده وقت یانوک دی حدیث پلا دو توصل معناتا چاین سو کی دیرین زاشک تحویل و تعویل بس کرنا برابری که اونچه ده نتا مسافرین دی دنیا پو نتا مسافری نمین دی دنیا پو ریگستان چین پتان سجاق نا لمستور لشه چین دی دنیا پو ریگستان چین نتا مسافرین ده چنسی مسافرونش دی قاره کنه ای قاره انوگ یا سمندری که ذریعه ریگستان انوگ زیر خو سفر لشروع بچنا مقصد پو گر چین نکتوش نمیس کرمو لمی فرز دو تقز لزون چینسو من ریگستان یا لمیت مید دره دولی چکن بلون اوسی درجیس پشیک بچو یران در چچین درنات سان لا یران دکسه کنشم نا سان پدول چین سو نیما آرام بچین سو نیما آرام چه بچین نیما لامستور چین سکرما مشتاقز مده سه کنشانه مد سنامی که سکرما نیمی نور پوز تون چک بمید
Sanlas karmar tak saja diskarmo nubnu puziras karmo migan astorsor pu diskarmo yere trang ki kurchina dunla kurchina seti ka kurchin ningares diskarmo nishana kurishana ngarang a manzil maqsud pe ka gumrah masha ngarang de ngari safar pu akhir na sahi ka lebja chuta dispera ni peygamber izret ni ummati ulamon nami ka piskarmo çok zindir bana ngati ferez rah hidayah din zereinzu من ده حدیث زمینه نظام ولایت فقیه اعتبار سمت بیرون توزیع دیرین ولایت فقیه حکومت لکرنو گمراه چچمن دومن لامستور لسوسه هر وادی زلالت یا مافوق بلوشه من یعنی مشرق چچین من مغرب لبسو جنوب چچین من شمال لو و چی سونگی که راهنمایی که دیگه معیارگی که کسوتیگی که از کرما جون از امام زمان توسل لگرچین چهار معصوم دعا توسل بچن و دیون نما ثواب صحیح لیکن ودی توسل پو امام زمان غیبه یو چس پو دنی امام نز راهنمایی و چس پو من حساس موقع چنگت زندگی به دیرین نتن که تو امام زمان نه تو پیت پیلم پیکا یا دنی ایمون لم پیکا انحراف مچا دگنا غیر از مجتهد و علماء و نظام ولایت فقیه و غیره ما نتان گنجایش بمیندو چی واسه دیلم پیگه لوشین درنا ولایت لکشیل برگوز فقاهات لکشیل برگوز دی فرزنا حوزات منحصر پو فقهای منحصر پو دین نغمه چی که دکنی زر بنا دی جهان یاموگیت پی مسافر کن دون لامپو لغنا شا چک چمین چن یک پی لامپیون گمراه شا چک چمین دی لام نیسکازو بس اتصال بس کرنا امام زمان دعا بچه اسپنگم بور رام پیان دوغه رام که من ارگوز دی دعا چیز بگاتیس که دیگه لاس به بیکشد دعا من انگا کشد مت به بستره که دوست اللهم عجل علی کل فرار دیگه گام آمین امام زمان نوچی نه نیچی بار گوشین هو قف على خدمتك واشدد على العزيمة دون هم امام زمان دی امام پسر ده امام پر تو چک فيها دعا کمیل ده انتلا ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي دي إمام أول پوز إمام آخر پر تجك پر پیتر هم زوراس پر نمستانه دي دو دعا کمیل زردگی که چی بناموز و دعا کمیل جوان کری فرز سرما کری فرز عالم کری فرز محقق کری فرز مدرس کری فرز پارت که کمسه وحدانیت که قرآن پارت چیک جوان فرز قرآن پارت چیک سرمان فرز قرآن پارت چیک این دعای کمیل دیرین دی حوزیان نگانسه دی دعای کمیل تحلیل پر تفسیر پر دی دعای امام زمانی تفسیر پر دی زیارت عاشوری تفسیر پر سوی ذریعه کنگتا لغا لوشین گتوه لوشین ده حوزاتون ده طلابون ده علمان ده نظام سول کنون ده ولایت کنون ازنا نان ایران دیلم پیکنه کر چوک چمن دی پس گمراهیم فوق چوک چمن و ده بر پیت پی ده اتصال پو و ده توسل پو و ده چیز پو ده کسوٹی ده معیار پو دولا نظام اسلامی و ولایت فقیه زربا جو اشکال ہے ده اعتراض درنا دولا حوزی علمی اندوک سے بحث زربا عوامی لازمین دو علماء بعض بلازینه من درنا این نظر تام جایل من این لیکن عمل آنها بنا عوام کلی نظر بجاکسنه اعتبار لام پشدور چوگره اختلاف بندوق نسد اختلاف مت به من جامعه چمن اختلاف مت به علم چمن اختلاف مت به حوزه اختلاف به معنی منفی نه اختلاف به معنی اختلاف نظر زیاد از دیو مت زیاد زرد کن پر مت زرد کن پر تکرار خودی جگه کا نتان ده ماشان اتز لام پر هدایت بدرینگا په سلچین سوی زری کې سلچین درته مثل آیت الله رئیسی چوکسپو دشمن لشناق چچا دوست سے ننگو سے نگوں سے گندا الفاظ سنے کے تصور بس تلفظ کا تو بنا دون نہ ای طرف سمی میں نہ دی طرف سمی ونیتا آیت اللہ رئیسی نے متعلق سمسک رقیق الفاظ سنے کا کچیز بیان بنو سغمن عامیت دے اللہ یاری و اللہ یاری ہمکاران کن تصور تفکرت کن ناتی درمیان آنومی کچی کت اللہ یاری بسائن ٹھک ٹھک انزر کن اے ٹھک ٹھک بوی دے نہیں دو ٹھک ٹھک انسو تیلام پیان اللہ یاری مالسا رجی انتا سنگ انچا دکتو
par çik bozuk basa kyosin tana ayimmana Kur'an ahl beytna Kur'an vicdanan ve az nazare ilmi entes katazarna آیا نتانا اهل بیت نه معصوم دیرینی تاریخ پسوبا ما مت بنا یا تو çok boş somin met bin zerdana galat yet bin katazarna ginin ata tarih antana ayimmi kasal puna Kur'an di dasturatun ka dul bayet pe frez oda alimun oda şehidun oda buzurgan kunna ray khopdiya pe aql pudi hojjadin aql pumet pa ayimma çibeçin mucize ke din sulçamen icbari ke din sulçamen yarın azadana fikir ke to be akıl ne tasavvur etna nidde vaksiyonuk ne yaran ayimmi kasal ne Kur'an iskane yeri kelaz bacin menna asr risalet ne Kur'an ayet bas beton çık peygamber la sat matan çünkü akıl puzlaz bamet şa'nu nuzul kaçıkda müşrikin kulla thumin çorbin peygamber kana ya Resulallah yaran dari dikene vallahi sayta so machi so zabana na Cebrail amini faquz wahi kons di wahi darengi ko chios de dare dios dare dasti kaçık dene ka adam asla duni kana macha peygamber faquz hukme ilahi intizar endukça ya asker ya kenon naz donaz cevap könzerla dasturun se çakanı mi olacak so jodiro dastur ilahi dare lebnika ne disna düğün dare düğün ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم إلا ما قد سلف من تغرير ما چکوا دی داستان پر زند کناز گنبک هچی ازا شان جبرائیل اوسز دستور پدی یا پیغمبر خدای زمان زوخ دستیل زوخ سندیرم چیزو نه در وحی اوس عقل پزلاز بن چک پیغمبر خدمت لیت کن لهم قرآن از فایده تانچین هم معصوم از فایده تانچین اگر که تو عقل پر الله تانسه منمانی نه شیطان انسان دست دنیدنا حوزات یازر سدنا شیخ توسی کتاب چون سدنا شیخ مفید کتاب چون سدنا کوی لقپینک ابزار چون سدنا وقت توسی نه مفید پکا ارگل کن شیخ توسی نه شیخ مفید نه شهید اول نه شهید سالیس چون سرگیا بنه چیزون دیو سات پدیو اصلا هک سویا لذا دی جلسان قدر شیشک ینتان دیانو کوز دیو چک انتظام بس کیوں سے ینتان گامایوں سے انشاءاللہ خداز ngane dün ngatanga entes samcho tu diring infet chigniwa chigdios dün ngati culture farhangi tamaddun islami bunyadrgin बुनियाद तमद्दुन इस्लामी के ngatan spera chargos pi zarurat la shayat pi zarurat do shuru bayat pi zarurat jami'u qur'ani se chin zerda kato detsuga chanchiga jami'u qur'ani dan chemen chanchiga inqilabil dan chemen shayat marhum apocho zakiri tamam umur pu di apocho pagangma Somcik talaş basyon se daran diring oda chanasi bas pi talaş piladi ke musallek dan chedika kakej nizla şuur on chedika jawan chik sundik on chedel tos 10 saal gapna 20 saal gapna 25 saal gapna din na jalsar ik nato diu oda chanasi de son puna sam den ola dare samara hosin ayanda ne ferez ngate chibechin odun ngati zimmadarin tarihin dün sabte chechen ve inşallah Xudavand alamiz Atullah Raisi دی حادثه تلق पे जावे चिक पुयंते जी तो जक्षिक मुसीबत दिन दे मुसीबत जावे चिन दी चिक अजीम हस्ती लग नशाना मुल्क न ममलकत के न खेरे खुरी फैमिली छुपा वंगा तंग सारे अखीरत खन गंगमी फरंगाते नुकसान व मुसीबत दिन लेकिन खुदा दी दीन पना कुरान दी दस्तूरात पियानो जुल जावे के कतल तन चम से कमाल दो पूरे दुनिया दी कमाल पुस्तने दे دو دنیانو ارتباطات غیبی گود ایمان درونی گود دی درونی ایمان پس بس کیوں سے گنگما جمع بعد اربعین حسینی التوس دیوچ نمونه مثلا شهید قاسم سلیمانی تشی جنازه التوس متزوج بس کمپیر بس کیونه اربعین حسینی نو ده ریشایود ده دوستی ده محبت ده ایمان غیب قاسم سلیمانی تشی جنازه امام راحل गुंदे तशे जिनाजे आगे रईसी न खुई हमकारान कुन माने गुंदे आती करगिले बाजारी आज हारमोन लदी तवज्जो शायद सुन ल तवज्जो छ नमशा लेकिन आशुरी के कमतर तो जलसा
محبت نه دسه عشق نه دسه علاقه نه دسه سوس پنه متا سوس تاکید ما با گما بازار اونو حسینی پارک دت سوس حسینی پر دره انتظ میڈیا نا فضائے مجازی ہوا نو انتل تاشک ایران کے بعد سب سے بڑا مجمع اور جذبہ نہیں بو شوق نہیں بو بیداری نہیں بو سکول ابشون بوسترین کن بوسان علماء گما میدان چی حسین خداوند عالم دی انقلاب پر نیم بود تو لطف چیتان سیر بیدار انسان فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا اتز منا بحث ما کیوں لیکن وجدان کنی افراد اونگام میدان و چسبو دیو تمدن اسلامی غتا امید چنا جلک چوسین اس کے امام زمان فیق پو ظهور چایت پی دے وقت پکا کرگلی چم سے میدان امینچا دک زرنا ما جانتا فقط اشارہ چک چک سبت کرگلی گنگم میدان اونچا دک لیکن لم يكن بمانع كنا نشان پر صحیح اونچا اور لم يكن مانع پر ہٹے شاروش نشان چیز ہے میں دیرین انتان نشان پر صحیح شانا اور رئیسی فیقو عالم بشریت فرد نقصان دک ضرب احساس شانا چو روز دے دستی شانا لم یا مانع موس یا مستقبرین لولی کذر یا نتی ننگوسی لولی کا دے فرزنا امام زمان فیق پی ظہور علامت معتبر کتاب کی نظریت امام زمان اس دنیا تی گاہ گوشہ کنار چکنا اعلان تانچہ من خانہ کعبی کے نتانچہ چک نیسی رسی صدا پو گنگمیش میں کہ چھوڑا منو لشمینی ہم بار لشانا آغانا مبلغ میں ضرورت چچا میں یکی نورو زردان غنی زردان تھپ چین زردان مو چین زردان کھولی زبان پو ڈیرک نتیش لے کر چین کتنا داخل دو سو میرے سی ندا غیر کت خوست آنچہ من دو مطاستان شیسے دو پروز دے دے ندا غیر نگنا ندا سم پو بلکہ کل ندا غیر کا ڈیرک نہزت امام حسین نے متعلق ہو سے شک چھچے دعا مشکل ہوچے دعا دیکھ نظر بنا عجب دکھ دے جو میں دیکھ کتاب پو کیوں سلطن دکھ سپن درہ منا مغزی اترے بسوں حکومت پو کوفی کے تشکیل تاچین سے دو عجب ندا پو مکی کے نتاچا حکومت پو شاید جو تخشی اشارے تحلیل کرنے دو چونکہ حکومت صادق مکی کے نشروع سو من زربانا جون مدینہ تانس پہ حکومت پو پیغمبری چین زربانا دو مقدمہ ہے لیکن رسالت حکومت ملسمال نگر گر سو سدنا لیکن حکومت واقعی امامت حکومت پو میں نے مانا علم ہے امامت حکومت پہ خود مولا امیر المومنین اس 5 سال کچھ مہینہ حکومت کا کی بنیاد پللتا سے نا ندا پہ مکی کے نتا سے جہانیان و اعلان پہ لبچے حکومت پہ آتے ہیں حکومت پہ علوی حکومت پہ لتھچین سے دے